أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. عورتیں بھی اپنے اپنے حساب سے پڑھ سکتی ہیں. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. رضیت باللہ ربا وبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم رسول النبی وبالاسلام دینا وبالقرآن کتابا وبالکعبۃ قبلہ الہی. میں نے توبہ کی اپنے پچھلے تمام گناہوں سے, عہد کرتا ہوں شریعت مصطفیٰ پر قائم رہوں گا ہر فرض ہر واجب کو ان کے وقتوں پر ادا کرتا رہوں گا, ہر برائی سے بچتا رہوں گا. الہی میں وعدہ کرتا ہوں اہل سنت و جماعت کے سچے مذہب پر قائم رہوں گا. میں داخل ہوا سلسلہ عالیہ قادریہ میں, الہی مجھے غوث پاک کے مریدوں میں قبول فرما. قیامت کے دن ان کی جماعت میں حشر فرما. اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر کے پڑھے. میں نے اپنی جان اپنا مال اپنا سب کچھ اللہ اور اس کے رسول کے لیے بیچ دیا. میں نے اپنی گردن ناموں سے رسالت کی حفاظت کے لیے وقف کیا. ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ.